بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے جمعیت علماء کی طرف سے مختلف علاقوں کے جمعیت علماء کے ذمہ داران خدام مستقل کام میں لگے ہوئے ہیں. اس وقت الحمدللہ 50,000 سے زائد فیملیز کو راشن کٹ بنا کے پہنچایا جا رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں گے جمعیت علماء کے دفتر میں بھی دہلی کی مختلف کالونیز میں مزدوروں کو اور کام کرنے والے لوگوں کو سامان ریلیف کا پہنچایا جا رہا ہے. یہ خاص طور سے دو جگہ کام چل رہا ہے. ایک وہ جو لاک ڈاؤن سے ریلیٹڈ ہے, دوسرا وہ جو کمیونل وائلنس سے افیکٹڈ ایریاز ہیں. تو ابھی جمعیت علماء میوات کی طرف سے سبزیاں آئی ہیں, مختلف سامان آئے ہیں, مفتی سلیم وغیرہ ہیں یہ لوگ, اور یہ کھجوری, بوانا, تری نگر, نجف گڑھ, روہنی, ان سارے علاقوں کی مختلف فیملیز کو راشن وغیرہ, سبزیاں, یہ سب چیزیں پہنچائی جا رہی ہیں. تو آپ حضرات کو جہاں پہ ہمارے ضلع کے ذمہ داران ہیں پورے ملک میں, وہ ہر ضلع میں اس طرح کی کوشش کرنی چاہیے. یہ اپیل کرنے کے لیے ویڈیو بنائی گئی ہے خاص طور سے کہ آپ تک یہ اپیل پہنچے کہ آپ ہر ضلع میں, کوئی جس ضلع میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں اس ضلع میں کوئی بھوکا نہ سو جائے.